لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله سب سے زیادہ درود پڑھنے والا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے زیادہ مقرب ہو۔ حضرت ابو امامہ باہری رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ہر جمعہ مجھ پر کثرت سے درود بھیجا کرو، پس جو شخص ان میں مجھ پر زیادہ درود بھیجنے والا ہوگا وہ ان میں سب سے زیادہ میرے قریب ہوگا، اور وہ قریب ہونے کی وجہ سے سائے میں بھی ہوگا۔ اس روایت کو امام بیہقی نے سنن الکبریٰ میں کتاب الجمعہ میں روایت کیا ہے، اور اس کی سند جو ہے وہ درجہ حسن کو آتی ہے۔ اسی طرح اس کو امام طبری نے اپنی تفسیر میں بھی روایت ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔